ان دونوں کی قیمتیں وہ 6000 بتا رہے ہیں. السلام علیکم, میں ہوں آن, آپ دیکھ رہے میرا یوٹیوب چینل آن دوکا. اس وقت ابھی میں موجود ہوں چنے اوٹ میں. تو چنے اوٹ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ فرنیچر کے حوالے سے بہت زیادہ مشہور ہے. بہت ہی تنگ گلیاں, یہ چیک کریں. Thank you.